ब्रूटल क्रैकडाउन हुआ है ईरान की सरकार की तरफ से। 600 से ज़्यादा जो लोग हैं उनकी हत्या या उनकी मौत की खबरें अभी तक आ रही हैं, लेकिन अब अचानक जो है वो हम देख रहे हैं कि ईरान की सरकार के फेवर में सड़कों पर लोग उतर आए हैं। देखिए, ईरान वेनेजुला नहीं है, पर मैं ईरान जब गया तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि जितना भी प्रोपेगेंडा है इनकी सरकार के खिलाफ की औरतों के साथ ज्यादती हो रही है, बात नहीं कर पाती हैं, पर्दे में रहती हैं। पर्दे में तो कुछ हद तक रहती हैं, पर खुली बिल्कुल जिंदा दिल औरतें हैं। फिलहाल 2026 या 2025 के आखिर से जो डिस्टर्बेंसेस ईरान में हुई हैं, ये तो पहली बार नहीं हो रही। अगर आप देख लें तो हमारी सदी में ही 2009 में सब्ज तहरीक, जिसको ग्रीन मूवमेंट कहा गया था, इतना बड़ा जन सैलाब आया था तेहरान, तबरीज़, इस्फहान के शहरों में, जो आज के कंपैरिजन में और भी ज़्यादा तेज़ था। क्या वाकई इतना खतरनाक माहौल है, इतने खतरनाक हालात हैं? आपने कहा ईरान वेनेजुएला नहीं है, लेकिन क्या ईरान सीरिया है, क्या ईरान इराक है कि जब चाहेंगे तख्ता पलट कर देंगे यूएस की, वहाँ पर फौजें घुस जाएंगी और ईरान ख़त्म हो जाएगा? ईरान ने काफ़ी तरक्की कर रखी। कुछ साल पहले तो उन्होंने अमेरिका के जो बहुत ही एडवांस वो है ड्रोन प्रेडेटर, उसको बिल्कुल बाकायदा ज़मीन पर उतार दिया था, उसको हैक करा, उसका उतार दिया। सोल्यूशन क्या चाहते हैं ईरानी लोग? क्या वो चाहते हैं कि सरकार को तक का तख्ता पलट कर दें? क्या जिस तरह से प्लांट करने की कोशिश हो रही है, रज़ा पहलवी बेचैनी से उनका परिवार इंतज़ार कर रहा है कि कब वो वेस्ट से आके ईरान में फिर से वहाँ के शाह बन जाएं, क्या ये चाहते हैं ईरान के लोग? हमें ये नहीं कहना चाहिए कि ईरान के लोग क्या चाहते हैं, हम ये देखते हैं, हमें इंतज़ार करना चाहिए कि ईरान की जो मेजॉरिटी है वो क्या चाहती है। और ये बात सही है कि अमरीकी और इजरायली ताकतें बिल्कुल बेसब्र हैं वहाँ पे अपनी पॉलिटिक्स को, वहाँ पे ईरान को कब्जे में रखने की। नमस्कार, द वायर में आपका स्वागत है। मैं हूं आरफा खानम शेरवानी। ईरान फिर से पूरी दुनिया की निगाह में है, फिर से पूरी दुनिया की चर्चा में है। 2 हफ्ते से ज़्यादा गुजर चुके हैं, ईरान में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। कितने ये विरोध प्रदर्शन स्वतःस्फूर्त हैं, यानी कि आम लोग सड़कों पे आना चाहते थे इसलिए सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, और कितने जो हैं वो इजराइल और यूनाइटेड स्टेट्स, इसके अलावा कुछ यूरोपियन देशों पे भी आरोप लग रहा है कि उनके ज़रिए प्रेरित हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात, मुद्दे की बात यह है कि न सिर्फ कि ईरान के सरकार के खिलाफ, बल्कि एक नई चीज़ सामने आई है, वो ये कि ईरान की सरकार के फेवर में भी प्रोटेस्ट हो रहा है। यहाँ पे सबसे बड़ी बात समझने की ये है कि ये बात सच है कि ईरान की सरकार अथॉरिटेरियन है, उसमें एक तरह की, मैं कहूँगी एक तरह की डिक्टेटरशिप, तानाशाही है उस सरकार में। महिलाओं के ऊपर एक सरकारी हिजाब पहनाने की लगातार कोशिश होती रही है जब से इस्लामिक रिवॉल्यूशन हुआ है। एक तरफ की ये सच्चाई है कि हाँ, जनता का एक बड़ा खेमा नाराज रहता है वहाँ की सरकार से, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं महिलाओं को, उसी नाराजगी को इस्तेमाल करके पश्चिमी दुनिया और खासकर जो इजराइल और यूनाइटेड स्टेट्स है, वो बरगलाने की, बहकाने की और ईरान की जो सरकार है उसको, उसका तख्ता पलट करने की पूरी कोशिश लगातार करती रही है। और अभी नहीं, बल्कि 30 साल नहीं, मुझे कहना चाहिए 45 साल में 1979 का, 1979 का जो इस्लामिक रिवॉल्यूशन है, तब से जिस तरह से 36 का आंकड़ा रहा है जो पश्चिमी दुनिया है और ईरान है उस सब के बीच, और इस सब के दौरान हम देख रहे हैं कि भारत में भी एक अलग तरह की तस्वीर उभर कर सामने आ रही है, जहां महिलाओं को, आप सोचिए कि जिन मुस्लिम महिलाओं को, चाहे वो फिलिस्तीन की हो या फिर भारत की हो या पाकिस्तान की हो, पेट पकड़ पकड़ के जिनको बुरा भला कहा जाता है, उनके खिलाफ हिंसा फैलाई जाती है, अचानक ये प्रेम आ गया है ईरान की महिलाओं के लिए। तमाम मुद्दों को समझने के लिए कि अभी तस्वीर हाल क्या है, तस्वीर, और साथ ही डोनाल्ड ट्रंप जो कह रहे हैं कि जो भी ईरान के साथ अब बिजनेस करेगा उसके ऊपर 25% पेनल्टी यानी टैरिफ लगाया जाएगा। क्या वाकई यूएस, डोनाल्ड ट्रंप ईरान पर हमला कर देंगे? क्या तख्ता पलट हो जाएगा? क्या वाकई पहली बार 45 साल में जिस तरह से महंगाई और बेरोजगारी को लेकर और वहाँ की डूबती करेंसी को लेकर जो लोग परेशान हैं, क्या इसी को इस्तेमाल किया जाएगा ईरान के खिलाफ, ईरान की सरकार के खिलाफ, ईरान के आम लोगों के खिलाफ? मेरे साथ 2 बेहद खास मेहमान इस मुद्दे पर चर्चा के लिए मौजूद हैं। जाने माने विदेश मामलों के जानकार पत्रकार संजय कपूर हमारे साथ मौजूद हैं, और साथ ही मेरे साथ दूसरे खास मेहमान हैं शुद्धव्रता शेन गुप्ता, जो कह रहे हैं कि वो उन्हें आर्टिस्ट कहा जाए, मैं कहूँगी ईरान वॉचर भी उनको कह सकती हूँ, ईरान पे अच्छी समझ रखते हैं। मैं सबसे पहले संजय आपके साथ ये समझना चाहती हूँ कि हमने देखा है कि एक ब्रूटल क्रैकडाउन हुआ है ईरान की सरकार की तरफ से। 600 से ज़्यादा जो लोग हैं उनकी हत्या या उनकी मौत
کی خبریں ابھی تک آ رہی ہیں، لیکن اب اچانک جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایران کی سرکار کے فیور میں سڑکوں پر لوگ اتر آئے ہیں. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ابھی آپ؟ دیکھیے، ایران وینیزولا نہیں ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس آسانی سے لوگ باغ انالائز کرتے ہیں کہ جو وینیزولا میں امریکہ نے کرا یا ڈونلڈ ٹرمپ نے کرا وہی تقریباً یہاں پہ بھی کریں گے، یہ بات بالکل غلط ہے. ایران کی اپنی حیثیت ہے، ایک وہ سویلائزیشنل کنٹری ہے، اور یہاں پر کافی سمے سے وہ دباؤ میں ہے امریکہ کے، اور خاص کے اسرائیل کے. اسرائیل تو کافی اندر تک گھسا ہوا ہے، اور وہ کوشش میں ہے کہ کسی طریقے سے سرکار کو ڈیفینس پہ رکھیں اور ان کو اگر ہو سکے تو سطح پریورتن کر دیں. پر میں ایران جب گیا تو مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ جتنا بھی پروپیگنڈا ہے ان کی سرکار کے خلاف کی عورتوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی، بات نہیں کر پاتی ہیں، پردے میں رہتی ہیں. پردے میں تو کچھ حد تک رہتی ہیں، پر کھلی بالکل زندہ دل عورتیں ہیں، کھل کے بات کرتی ہیں. اور ایک میں پریس کانفرنس، پرانے راشٹرپتی کی پریس کانفرنس میں گیا تھا، تو وہاں پر تو دیکھا میں نے یہ اس طریقے کا منظر جو کہ یہاں پر دیکھنے کو نہیں ملتا، کہ ان سے سوال پوچھے جا رہے تھے اور وہ راشٹرپتی جواب دینے نہیں چاہتے تھے، تو ان کو پترکاروں نے دوڑایا، ان سے پوچھا کہ آپ جواب کیوں نہیں دے رہے. آپ سوچتے ہیں کہ ہماری سرکار میں کوئی اس طریقے کا منتری اگر کوئی جواب نہیں دے تو کوئی پترکار کوئی دوڑائے گا؟ وہاں پہ دوڑایا، ان کو پوچھا کہ آپ بتائیے بھاگ کیوں رہے ہیں. راشٹرپتی آ گیا کہ پترکار پیچھے پیچھے. میں تو ایسا منظر ہندوستان میں دیکھنا چاہتا ہوں، پر یہاں پہ کوئی تو والی بات نہیں ہے. تو یہاں پر ایران میں استھتی خراب ہے، وہاں پر مالی حالت کافی خراب ہے، اکانومی کے بہت برے حال ہیں. وہاں پہ ہر انسان ملک چھوڑنا چاہتا ہے. میرا جو وہاں پہ ڈرائیور تھا اس سے میرے دبھاشی سے بہت ناراض تھا. اس نے بولا کہ آپ نے ہماری حالت نہیں بتائی، آپ ان کے ساتھ زیادتی کر رہی ہیں، آپ نے نہیں بتائی، کیونکہ میں انجینئر ہوں، ٹرینڈ انجینئر ہوں، میرے پاس نوکری نہیں ہے، اور مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا آپ بتانا چاہتی ہیں. تو وہ جو صاحب تھے، جو ڈرائیور صاحب تھے، انہوں نے بتایا کہ یہاں پر نوکری کسی بھی حالت میں نہیں ہے، اور کوشش ہے، وہ بھی کوشش میں لگے تھے کہ ہندوستان چھوڑ اور ایران چھوڑ دیں. تو اس طریقے کا ایک سروے بھی نکلا تھا کچھ دن پہلے، جس میں دکھایا تھا کہ 2 میں سے ہر ایک شخص ایران چھوڑنا چاہتا ہے. اس ماحول کے اندر ایران کا کیا حال ہو رہا ہے وہ تو دیکھنے والی. لیکن سنجے، میں یہاں پر سمجھنا چاہتی ہوں، آپ بہترین طریقے سے آپ نے ایک طرح سے ایک نظارہ کشی کی ہے ایران کی، کہ کیسے وہاں کی عورتیں جن کو سمجھا جاتا ہے کہ وہ جکڑی ہوئی ہیں، کوئی بیڑیاں ہیں. یہ بات سچ ہے کہ ایک سرکاری حجاب پہننا پڑتا ہے انہیں، اس بات سے انکار نہیں ہے. اور میرے جیسی آزاد خیال مہیلا اس کا بالکل سپورٹ نہیں کرتی کہ کوئی بھی سرکار یہ طے کرے کہ مہیلائیں حجاب پہنیں گی یا نہیں پہنیں گی، یہ بھی طے کرے. مجھے یاد دلانا چاہتی ہوں، میں جو پہلوی رضا پہلوی کے دور میں جہاں کی یہ اجازت نہیں تھی کہ آپ پہن سکیں، اجازت نہیں دیتے کہ آپ اتار سکیں. مجھے نہیں پتا، یہ درشک طے کریں کہ کون سی تصویر انہیں بہتر لگتی ہے. مجھے دونوں تصویریں خراب لگتی ہیں. میں آپ سے یہ سمجھنا چاہتی ہوں فی الحال کہ یہ بتائیے کہ ابھی جو موجودہ صورتحال ہے، کیا واقعی اتنا خطرناک ماحول ہے، اتنے خطرناک حالات ہیں؟ آپ نے کہا ایران وینیزویلا نہیں ہے، لیکن کیا ایران سیریا ہے؟ کیا ایران عراق ہے کہ جب چاہیں گے تختہ پلٹ کر دیں گے یو ایس کی، وہاں پر فوجیں گھس جائیں گی اور ایران ختم ہو جائے گا؟ دیکھیے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ عراق بھی جیسا ہے یا سیریا جیسا ہے. وہاں پر کچھ حد تک ایک سیمبلنس آف ڈیموکریسی ہے، لوکتنتر ہے. وہاں پر چناؤ ہوتے ہیں، یہ ہے کہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ 1 پارٹی ڈیموکریسی ہے، سب اسلامسٹ پارٹیز ہیں، وہی چناؤ لڑتی ہیں. مجھے تو بہت زیادہ آشچریہ ہوگا کہ وہاں پہ فوجیں گھس جائیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ان ٹرمز آف ٹیکنالوجی، ان ٹرمز آف دیئر اچیومنٹ، ایران نے کافی ترقی کر رکھی. کچھ سال پہلے تو انہوں نے امریکہ کے جو بہت ہی ایڈوانس وہ ہے ڈرون پریڈیٹر، اس کو بالکل باقاعدہ زمین پہ اتار دیا تھا، اس کو ہیک کرا، اس کا اتار دیا. ان کی ترقی اے آئی میں بھی ہے، ڈرون ٹیکنالوجی میں. انفیکٹ جتنا بھی روس لڑ رہا ہے آج کل یوکرین سے، اس میں کافی حد تک ڈرون تو ایران سے آتے ہیں. تو یہ اپنے آپ میں مضبوط دیش ہے. اس کو کمزور کرا گیا کئی سالوں سے، کیونکہ ان کے اوپر سینکشنز لگا رکھے امریکہ نے، اور ہندوستان بھی ان سینکشنز کو قبول کرتا ہے. اس نے تیل خریدنا بند کر دیا ان سے جب پہلی دفعہ ٹرمپ صاحب تھے. دوسری دفعہ ان کو بس ایک چابہار کے اوپر انویسٹمنٹ کی آزادی تھی جو انہوں نے کری، پر چابہار پہ ہندوستان نے پوری طریقے سے توجہ اس لیے نہیں دی. ان کو ڈر تھا کہ امریکہ جب پھر سے ان کا نظریہ بدلے گا تو وہ پھر ان کے اوپر پابندی لگا دیں گے، جو کہ ابھی ہوا ہے. ان کو کچھ جی. سمے کی مہلت ملی ہے، پرنتو باقی وہ چابہار پہ کچھ نہیں کر سکتے. بالکل. شدھ برتا کی طرف میں جانا چاہتی ہوں. جی ہاں، ان سے سوال لے لیتی ہوں، پھر آپ کی طرف لوٹتی ہوں. شدھ برتا، مجھے بتائیے، آپ فی الحال جو موجودہ
صورتحال ہے اسے آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک جو جنگ ہے وہ تو پتہ نہیں لڑی جائے گی یا نہیں، لیکن ایک جو جنگ ہے یقینی طور پہ لڑی جا رہی ہے، وہ ہے وار آف انفارمیشن، کہ جو سوچنا کا یدھ ہو رہا ہے ہر طرف سے، چاہے ویسٹرن میڈیا ہو اس کی طرف سے، ایران کا اپنا پروپیگینڈا ہے، لیکن بھارت بھی ایک بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ ہو رہا ہے۔ بھارت میں ہم دیکھ رہے ہیں بی جے پی کے آئی ٹی سیل کے لوگ بڑے ناچ رہے ہیں، کود رہے ہیں، لگاتار ویڈیوز پوسٹ کر رہے ہیں، چڑھا رہے ہیں یہاں کے لوگوں کو۔ مجھے یہ بتائیے فی الحال کہ ابھی ہم اگر دیکھیں، ہمارے درشک جو یہ کارکرم دیکھ رہے ہیں ان کو آپ کیا بتا رہے ہیں؟ کیا واقعی جنگ ہو سکتی ہے، نہیں ہوگی؟ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اب یہ بھی کہا کہ ہاں ہم ایرانی ادھیکاریوں سے بات چیت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ایک دیوانے کو دنیا کا سب سے بڑا، سب سے طاقتور انسان بنا دیا گیا ہے، اس کے ہاتھ میں استرا دے دیا گیا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کیا جائے اس کا۔ شکریہ عارفہ جی، آپ نے دعوت دیا اس پروگرام میں آپ درشکوں کے ساتھ کچھ باتیں میں رکھوں۔ میری ایران میں دلچسپی بہت پرانی ہے اور میرے وہاں پہ بہت سارے دوست رہتے ہیں جو دانشمند ہیں، ادیب ہیں، فنکار ہیں، عام شہری ہیں، ان کے ساتھ میرے تعلقات ہیں، اور میں ان کے ذریعے مطلب ان کے ذریعے ہی مجھے جو بھی اطلاع ملتی ہے میں اس کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ یہ جو سیلاب عوام کا ہے ایران میں، صرف ایران میں نہیں ہے۔ اگر ہم منیاپولس کے سڑکوں میں دیکھیں، وہاں بھی لوگ سڑکوں پہ اتر آئے ہیں۔ اگر آپ اسرائیل میں بھی دیکھیں، وہاں پہ نتنیاہو کے خلاف نمائشیں ہوتی ہیں، اور خاص کر کے ان کی کرپشن کیس کو لے کے بہت نمائشیں ہوتی ہیں، پردرشنیاں ہوتی ہیں۔ تو کیا ہم یہ مان لیں کہ منیاپولس یا نیو یارک کی سڑکوں میں جو ڈیمونسٹریشنز ہوتی ہیں یا تیل اویو میں جو ہوتی ہیں وہ ایرانی حکومت چلاتی ہے؟ میرے خیال سے یہ کہنا کہ ایران میں جو لوگ ابھی کھڑے ہوئے ہیں، جو بغاوت سے انقلاب کی طرف بڑھ رہے ہیں، ان کو صرف یہ کہنا کہ یہ تو برگلائے گئے ہیں امریکی یا اسرائیلی حکومت سے، یہ ان کے خلاف ایک بہت بڑی ناانصافی ہوگی، ان کو انسلٹ کرنا ہوگا۔ کیونکہ ایران کا جو معاشرہ ہے، جیسے کپور صاحب نے کہا، ایک بہت ایڈوانسڈ سوسائٹی ہے، بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں، 60% سے زیادہ وہاں پہ گریجویٹس خواتین ہیں، اور ایران کی جو مہیلائیں ہیں، جو خواتین ہیں، بہت ہی آزاد خیال اور بلند لوگ ہیں۔ وہ اپنے آپ کو اور اپنے حقوق کو سمجھتے ہیں۔ یہ مطلب یہ جو ایک اسٹیریوٹائپ چلتا ہے کہ ایران میں جو ہیں خواتین بالکل درکنار ہیں، یہ بالکل نہیں ہے۔ تو جیسے جو 2022 میں ہوا، جہاں پہ جو زن زندگی آزادی تحریک جو چلی، جس میں بالکل نوجوان خواتینوں نے اس کا لیڈرشپ کیا، تو وہ اپنے حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ فی الحال 2026 یا 2025 کے آخر سے جو ڈسٹربنسز ایران میں ہوئی ہیں، یہ تو پہلی بار نہیں ہو رہی ہے۔ اگر آپ دیکھ لیں تو ہماری صدی میں ہی 2009 میں سبز تحریک، جس کو گرین موومنٹ کہا گیا تھا، اتنا بڑا جن سیلاب آیا تھا تہران، تبریز، اصفہان کے شہروں میں، جو آج کے کمپیریزن میں اور بھی زیادہ تیز تھا۔ اس کے بعد 2015 میں اکنامک ایشوز کو لے کے ہی وہاں پہ پیٹرول کی پرائس رائز، ویجز کی فریز کو لے کے وہاں کے کارگران یا مزدور جن کو ہم کہیں گے، انہوں نے اسٹرائکس کی ایک ویو کی۔ پھر 2022 میں یہ زن زندگی آزادی چلی۔ اس بار جو ہے یہ جس کو ہم بغاوت کہیں گے یا جو بھی ہے سڑکوں پہ آنا، یہ تو شروع ہوا بازار میں، اور ہم جانتے ہیں کہ ایران میں جو بازاری ہیں وہ اسلامی جمہوری حکومت کے سب سے سپورٹرز زیادہ ہیں۔ اور پچھلی بار جب بازاری لوگ باہر آئے تھے تو ایران کا شاہنشاہ گر گیا تھا۔ تو اگر بازاری لوگ باہر آتے ہیں، اسمال بزنس مین، مرچنٹس، جو کہ اسلامک ریپبلک کے ایک کور سپورٹ بیس ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں عام جو عوام ہے، ہر ایرانی یہ محسوس کر رہا ہے کہ اس کی زندگی کہیں نہ کہیں سکڑتی جا رہی ہے۔ اس کے کئی وجوہات ہو سکتے ہیں، اور اقتصادی
जी, शुद्धव्रता, मैं आपसे यहाँ पे सवाल ये भी जोड़ना चाहती हूँ क्योंकि समय बिल्कुल कम है और मैं कई सवाल लेना चाहती हूँ आपसे। वो ये कि देखिए 2 हिस्सों में बाँटना चाहिए मुझे लगता है इस समस्या को। मैं भी ईरान कम से कम 4 बार गई हूँ और ईरान को मैंने पश्चिमी दुनिया की निगाहों से नहीं देखा, ना ही ईरान को ईरान की निगाहों से देखा। एक हिंदुस्तानी औरत की निगाह से, एक हिंदुस्तानी पत्रकार की निगाह से ईरान को देखने, समझने की मैंने कोशिश की। मुझे ये बताइए कि एक तरफ तो ईरानी लोगों की समस्याएं हैं जो बिल्कुल दुरुस्त तरीके से आपने जो एक तरह की नक्काशी की है इस पूरे हालात की, मैं आपसे सहमत हूँ, लेकिन दूसरी तरफ उसका हल क्या चाहते हैं वहाँ पे लोग? कभी हम इस बात को कंफ्यूज कर रहे हैं कि औरतें वहाँ पर, यानी एक एक औरत को वहाँ प्लांट किया गया जो औरत मुसलमान भी नहीं है, वो जायनिस्ट है, वो ईरान में भी नहीं रहती है, कि वो अपनी सिगरेट, पहले वो आयतुल्ला खामनेई का वो तस्वीर उनकी जलाती है पोस्टर, और उसके बाद वो सिगरेट उससे जला लेती है। उसको बताया गया कि देखिए ईरानी औरतों का रिवॉल्यूशन है ये। तो ईरानी औरतों को इस्तेमाल करके उनकी सरकार के खिलाफ जो ये माहौल बनाया जा रहा है, मैं आपसे समझना ये चाहती हूँ कि हम थोड़ा सा ब्रेक डाउन अगर इसको करें तो उनकी समस्याएं एक तरफ है, लेकिन सोल्यूशन क्या चाहते हैं ईरानी लोग? क्या वो चाहते हैं कि सरकार को तक का तख्ता पलट पलट कर दें? क्या जिस तरह से प्लांट करने की कोशिश हो रही है, रजा पहलवी बेचैनी से उनका परिवार इंतजार कर रहा है कि कब वो वेस्ट से आके ईरान में फिर से वहां के शाह बन जाएं, क्या ये चाहते हैं ईरान के लोग? देखिए, ईरान के लोग क्या चाहते हैं वो ईरानी ही समझते हैं, और उनको ये, हम मेरे ख्याल से हमें ये नहीं कहना चाहिए कि ईरान के लोग क्या चाहते हैं। हम ये देखते हैं, हमें इंतज़ार करना चाहिए कि ईरान की जो मेजॉरिटी है वो क्या चाहती है। और ये बात सही है कि अमरीकी और इजरायली ताकतें बिल्कुल बेसब्र हैं वहाँ पे अपनी पॉलिटिक्स को, वहाँ पे ईरान को कब्जे में रखने की। लेकिन मेरे ख्याल से ये कहना कि ईरान के लोग इतने भोले हैं या इतने ही बेवकूफ़ हैं कि उनको ये समझ नहीं है कि इसमें दूसरों की इंटरेस्ट्स है, ये हमारी बहुत बड़ी गलतफहमी होगी। हाँ, रज़ा पहलवी अपने आप को पेश कर रहे हैं, उनकी मौजूदगी तो नहीं है, और वो किस हद तक उन्हें लोग अपनाते हैं या नहीं अपनाते हैं वो अलग बात है। हमें फिलहाल रिपोर्ट्स उनके जो सपोर्टर्स हैं उनके ज़रिए आ रहे हैं, इसलिए लग रहा है कि ईरानी बहुत चाहते हैं कि रज़ा पहलवी को। लेकिन दूसरी बात मैं ये भी कहूँगा कि बहुत से नौजवान ऐसे लोग जो जावेद शाह का स्लोगन देते हैं, वो इसलिए भी देते हैं कि जो वो ईरानी फ़ारसी में जो जिनको हम लोग मुल्ला या मौलाना कहते हैं उनको अखौंद कहते हैं, वो अखौंदों को नाराज़ करने के लिए भी कहते हैं। उसमें एक तरीके से एक दिखावा कि हम इतना इस हद तक हम परेशान हैं और इस हद तक हम नाराज़ हैं कि हम ये भी नारा लगा सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है मेरे समझ में कि जो लोग नारा लगा रहे हैं वो चाहते हैं कि रिज़ा पहलवी वापस आ जाए। दूसरी बात ये है कि ईरान में बहुत डाइवर्स डेमोक्रेटिक कल्चर्स हैं। वहाँ पे लेफ्टिस्ट्स हैं, वहाँ पे रिफॉर्मिस्ट इस्लामिस्ट्स हैं। कई लोग जो इस्लामिक रिपब्लिक के पॉलिटिक्स से परेशान हैं वो खुद अपने आप को बिल्कुल दीनी मुसलमान समझते हैं, और वो समझते हैं कि ये जो निज़ाम चल रहा है वो उनके मज़हब के ख़िलाफ़ है, उनकी मजहबी आज़ादी के ख़िलाफ़ है। और ईरान में कई तरह के लोग हैं, ईरान में सुन्नी हैं, शिया हैं, बहाई हैं, नासरानी हैं, यहूदी हैं, उन सब के अलग अलग ख़यालात हैं, अलग अलग एथनिक ग्रुप से, आज़ेरी हैं, फ़ारसी लोग हैं, तुर्कमन हैं, अरब हैं, सबके। कुर्दिस्तान अलग एक बहुत बड़ा वहाँ पे हिस्सा है, कुर्द लोगों का बहुत बड़ा पार्टिसिपेशन इसमें रहा है। ये कह देना कि ईरानी क्या चाहते हैं, हम मेरे ख्याल से वो उस तरह का बात होगा अगर लोग कहें कि हिंदुस्तानी क्या चाहते हैं। हिंदुस्तानी क्या चाहता है? बहुत बेहतरीन तरीके से आपने बात रखी है कि ईरानी कोई एक नहीं है, अलग अलग तरह का ईरानी है, और उसके उसके ख्वाब, उसकी चाहत और वो सब कुछ, उसकी निराशाएं सब अलग अलग हो सकती हैं। संजय कपूर, अब ये मुझे बताइए कि पिछले लगातार न जाने कितने सालों से हम ये सुनते रहे हैं कि ईरान अब गया और ईरान तब गया। ईरान गया मतलब ईरान की सरकार गई, ईरान की जो इस्लामिक हुकूमत है वो चली गई। इसके अलावा खामनेई साहब को लेकर डोनाल्ड ट्रंप पहले भी बड़े बेहुदा बयान दे चुके हैं, और ऐसा लगता था कि मदरो से पहले तो खामनेई को कत्ल कर दिया जाएगा। उनके कत्ल करने को लेकर, उनकी किडनैपिंग को लेकर तमाम तरह की हम अफवाहें सुनते रहते हैं, और इस तरह के न सिर्फ के अफवाह बल्कि क्लेम भी सुनते रहते हैं। अभी हमने देखा था जून के महीने में, इसको एक साल भी नहीं गुजरा, आधा साल गुजरा है, कि जो न्यूक्लियर ठिकाने हैं वहाँ पर हमला किया अमेरिका ने।
پھر اس کے بعد ایران نے قطر پہ ایک طرح سے حملے کا کچھ ایک میں کہوں گی ایک ناٹک سا کیا، اور پھر ایک یہ سمجھوتا ہوا کہ یہ سب کچھ ختم ہو گیا پھر سے. یہ بار بار ہمارے سامنے اس طرح کی تصویر کیوں ابھر کر آ رہی ہے؟ یہ جو اس کو جیو پالیٹکس کے حساب سے ہم دیکھیں تو ایران کیا دکھانا چاہتا ہے، امریکہ کیا دکھانا چاہتا ہے، اور مڈل ایسٹ اور ساتھ خاص کر اسرائیل اس میں کہاں کھڑا ہے؟ دیکھیے یہاں پر جو ماحول ہے وہ کافی حد تک آیت اللہ صاحب کے خلاف ہے. یہ بھی بات ہے کہ جو امریکہ بات کرتا ہے یا اسرائیل بات کرتا ہے اس سے کافی لوگ ہیں نا وہاں پہ اتفاق کرتے ہیں. ایسی بات ہے کہ اتفاق نہیں کرتے ہیں، پر وہ لوگ غیر ملکی نہیں ہیں، وہ اپنے ملک کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ جو ایران کی جو شخصیت ہے اس کو لوگ باگ ریکگنائز کریں. تو اگر ان کو لگتا ہے کہ آزادی اور یہاں پر بولنے کی آزادی اور مذہبی آزادی اگر مل جائے گی تو کچھ حد تک ہے نا وہاں پہ ماحول بہتر ہو جائے گا. تو یہ ان کی کوشش ہے کافی حد تک، اور میں کافی حد تک سید گپتا صاحب کی بات سے اتفاق بھی کرتا ہوں کہ وہاں پر تکلیف ہے. وہاں پہ اکنامک ٹربلز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، لوگوں کے پاس نوکری نہیں ہے، لوگوں کی کرنسی اس سمے بری طرح پٹی ہوئی ہے، اور اس میں پورا ان کو لگتا ہے کہ امریکہ کوشش کر رہا ہے کہ ان کے اوپر کافی دباؤ ڈالے، اسرائیل کوشش کر رہا ہے، کوئی ان کی مدد کرنے کی استھتی میں نہیں. روس بھی نہیں ہے، روس کے ساتھ سمجھوتا ہوا، اس کے ساتھ بھی ہے نا کچھ خاص نہیں. چین کے ساتھ بھی سمجھوتا ہوا، اپنے آپ میں پریاپت نہیں ہے. تو ایک سوچ وہاں پہ امریکہ ایران میں بن گئی ہے کہ آپ کو کسی طریقے سے اپنی فورن پالیسی امریکہ کے ساتھ ٹھیک کرنی پڑے گی. جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوگی تب تک ہے نا آپ کے حالات بہتر نہیں ہوں گے. یہ استھتی تو شاید ہندوستان میں بھی ہے، صرف ہے نا ایران کی اس طرح سیمت نہیں ہے. اور امریکہ میں بھی ہے، اگر میں یہ کہہ سکوں تو یہ استھتی تو امریکہ میں بھی ہے. کتنا آدھا امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ سے پریشان ہے. پر ابھی تو سत्ता میں ہے تو اس لیے ان کو کوئی اس پہ کوئی بات نہیں ہو سکتی. جب چناؤ ہوگا تو ان کو بدلا جائے گا اگر ہوتا ہے وہاں پہ ماحول. پر آج کی تاریخ میں کہ پہلے بھی ایران میں تو یہی تھا کہ کسی طریقے سے یہ سرکار بدل جائے، جس سے کہ ایک تو وہاں پہ کلرجی بہت انپاپولر ہے، بہت زیادہ. شہری لوگ اور گاؤں کے لوگوں میں انتر ہے. شہر کے لوگ کافی حد تک خلافت میں، خاص کے مہیلائیں، اور جو گاؤں کے لوگ ہیں زیادہ تر وہ کلرجی سے کچھ حد تک اتفاق کرتے ہیں، پوری طرح نہیں، پر تب بھی مذہبی لوگ ہیں. تو وہاں پہ وہ والا کانفلکٹ بھی ہے، اور امید کرتے ہیں لوگ باقی کبھی ریزالو ہوگا. میں جب بازار میں بھی گھوم رہا تھا وہاں پہ کئی سارے لوگوں نے کہا کہ آپ کسی طریقے سے ایت اللہ خمینی جو ہندوستان ہمارے شہر سے جڑے ہوئے تھے، لکھنؤ سے جڑے ہوئے تھے، ان کو آپ نے آنے کیوں دیا یہاں پر؟ ہمارا جیون برباد کر دیا انہوں نے. تو ایسی ایسی باتیں سننے کو ملی. تو دیکھنے والی بات ہے کیا فائنلی کیا ہوتا ہے وہاں پر. جی بہت بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا. شبرتا آپ سے آخری کامنٹ لے لیتی ہوں. جی پلیز. میں ایک چیز کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت کہا جا رہا ہے کہ جو اکنامک سینکشنز ہیں جو امریکہ نے لگائی ہوئی ہیں وہ اس پورے مسائل کے جڑ میں ہیں. یہ بالکل صحیح بات ہے. اور اکنامک سینکشنز ایک قوم پر ایک پنشمنٹ ہے، رجیم پر نہیں. لیکن یہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس جو اسلامک ریپبلک کی جو رجیم ہے اس کے سروائیول کے پیچھے بھی اکنامک سینکشنز کا ایک رول ہے، اور میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. ایران میں سینکشنز کے چلتے ہوئے دوہری کرنسی، ڈوئل کرنسی سسٹم چلتی ہے، جس میں کچھ لوگوں کو لائسنس دیا جاتا ہے ڈالر کی ایک ریٹ میں ٹریڈ کرنے کے لیے، اور عام جنتا کو بھگتنا پڑتا ہے کہ کرنسی، ریال کی جو کرنسی جو ڈوبتی رہتی ہے اس کے جو کانسیکوینسز ہیں. تو سینکشنز کے پروفٹ ایران میں رجیم میں ایک پرانی بات ہے، اور یہ ایران کے لوگ جانتے ہیں کہ یہ جتنا ان کا بڑھ چڑھا کے بولنا ہوتا ہے امریکہ کے خلاف میں، اس سے سینکشنز بڑھتی ہیں اور ان کی پروفٹس بھی بڑھتی ہیں. تو یہ ہم نہ سمجھیں کہ امریکہ جو میرے خیال سے ایک طریقے سے امریکہ یا تو ناسمجھی کے طور پہ یا پھر غافلیت کے طور پہ اس رجیم کو برقرار بھی رکھا ہے ابھی تک تھرو دا سینکشنز. بیکاز چاہے وہ انقلابی پاسداران ہو، ریولوشنری گارڈز کی جو پوری اسٹرکچر ہے، وہ کمپنیاں چلاتے ہیں، وہ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں، وہ آئل ایسینشیل کموڈیٹیز میں ٹریڈنگ کرتے ہیں، وہ پورا وہ دوہری کرنسی کا پروفٹ لیتے ہیں. جی تو اگر آپ ایرانی ایلیٹس کے لائف سٹائلز کو دیکھیں
जो पॉलिटिकल एलिट्स हैं, हम्म, चाहे वो उलमा हो या मिलिट्री स्ट्रक्चर के, तो उतने नहीं, रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के फैमिलीज के हों, सबके दुबई में और ज़ोरिख में और जिनीवा और पेरिस में विलाज हैं, और बिल्कुल वो एक बिल्कुल अलग किस्म की मेरे ख्याल से लाइफस्टाइल जीते हैं, और आम लोग ईरान के पिस रहे हैं। बिल्कुल इस की नाराजगी बहुत ज्यादा है। बहुत ज़्यादा हो गई है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, बहुत ही बारीक तरीके से आपने, मुझे लगता है कि आप दोनों यू आर अ रेयर ब्रीड जो ईरान को इतने अच्छे तरीके से जानते हैं, और इस तरह एक तरह से फर्स्ट पर्सन अकाउंट मुझे सुनने को मिले आप दोनों से। उम्मीद है कि हमारे दर्शकों की का जो ज्ञान है उसमें वर्धन ज़रूर हुआ होगा। शुक्रिया आपका। द वायर के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।